زکات دینی یوت چھ عبادت کی نکاح کرن تہ عبادت کیا عبادت نہ حض گوس نا عبادت آس یم پروردگارن قرآن پاک فرمو حج کرو یم رب العالمین فرمو زکات دیو روز در روزو تمی پروردگارن فرمو نکاح کرو کیا فانکحوا ما طاب لکم من النساء مثنى وثلاث ورباع امی مانے گو یہ نکاح چھ انسان پانے کرن کی مول سا ضرورت چھ بلکہ چھ حکم کم سن پروردگار سن ترے نفر آئے مدینہ طیبہ تم ایس مدینہ طیبہ تم ایس دولت خان اس مز رسول تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم آج واج متحراتن کو رکھتے تھے درخواست اس فرمائی تو حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یلی دولت خان اس مز تشریف انن تم کیا کران تاکہ اس تی کرا پانین گرن مز تی اگر تم اور یوں نماز لاغن اس تی لاغو نماز کیا صاحب صاحب اس نا عاشق اگر تم اور یوں تلاوت کرن اس تی کرو تلاوت اگر تم آرام کرن اور یوں اس تی کرو آرام ایتی ون ہو تم کیا شکرن تم کیا شکرن مختلف چیز میں نہیں ہے کوئی انسان چاہ سے سادن دے اگر اس کے کام آسا کرن کوئی انسان چاہ جارو دیون کیا تاتی اسا جارو دیون ضرورت نا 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 تاتی اس صاف مگر یہ اس پانی سے امت اس ہاون یل چھ گرہ اچھا خادمان اس حیثیت عزت اگر چھ چھ بور بزنس مین آشا بور افسر آشا تازواج متحراتو فرمو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کیا کیا شا اندر کین دولت خانس مز انجام دیون تیمو فرمو نم نم امور چھ انجام دیون یو اس ترہ صاحب سرکس یو میل دولت خان پر واپس درائی بیٹ مسجد نبوی اس مز مشور کرنی کیا کرو مشور کرنی ایک دب دپن کجا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہو اس اس سے کرو زیادہ عبادت کیا کرو گتی عبادت اس بنا گا اس کرو گتی عبادت حضرت چھ بخشے بخشائے معصوم پروردگارن بنے بھی پنن محبوب بنے بھی اگر تم یہ عبادت کرن چند تم چھن ضرورت ایک ون دپن نکور فاصل باسے رات سشاری بہن چاس بہن پتا سو فجر پتیا دوہلی نندری گھنٹا کرن آرام رسا مگر رات اس نکے شب بیدار روز شب بیدار بیاس کو دپن میں کوئی فاصل بروزے میں ہمیشہ اس کے پر روز در کیا روز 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 در ہتھی وہر وری اسی چور پانچ دوش ممنو تمہ ورائے وہر وری اس بے ایک دپن ہے میں کوئی اراد اگر بھی نکاح کر پچھ میں اہلیال پالن یعنی اہلیال پالن پیو مشتل گسن جن نشم نہ گسن ہاں آسمان میں واشی میں کوئی اراد بکرنے نکلی بکرنے یعنی نکلی کرو مخلوق سے پچھ پمپ مسجد میں شنگ یا بکری آئی شنگ یہ خوش گھن تک کٹ کن جائے بات ملتا کیسا گھن آسان باقی کرنے میں نکالی تھا کہیں مگر پانون پان فارق عبادت خطر گئیم کر دی نیت کرنے رسوی فارق کرنے پانون پان عبادت خطر کیا جی ناشن شوری ناش احلایالی ناش فکری ناش کن گاموی مکلیو پس میون میلیو کن ساتھ ملتا تھی کیا مو میلیو میں تھی نباہو یم چونی اتھی یم ترہ صاحب اور ان تشریف رسول پاک شاست کرک سلام ای بیٹ فرموک تے ایسو نم نم کلام کرن وین کرن اسوا حضرت کرن حضرت فرموک اکیس فرموک تس سے چکیا ہونو حضرت نحاز دب کی باس میں روز در روز نے اس کی پیٹھتے ہمیش فرموز بوز یوتا چسک ربس کھوزن تم کھوز جات چس بک کھوزن پروردگار اس مگر بشوز نے ہمیش روز در روزن بشوز روز در دی روزن منسوز نے روز در روزن ماہ رمضان نے آسنا پہ ہم پھوٹ کریں کہاں دے بھی تل کی دول کیا کہتے روزن ماہ رمضان کو مسئلہ کو الگ بشوز روز در تی روزن منسوز نے روزن یعنی لگاتار چس نے روز در روزن کے بشوز بھی رات اس عبادت تھی کرن مگر آرام تھی کرن رات اس چس کیا عبادت تھی کرن تھی آرام تھی چس کرن فرموک بشوز نکاح تھی کرن بلکہ نکاح اسی موجود تھی پر فرموک ان نکاح من سنتی کیا خم ترمی ایک ورنہ محاذ دو بکرنے نکاح فرموز وار بوز ان نکاح من سنتی نکاح کرن چی میون سنت میون طریق فمن رغب ان سنتی فلیس منی یس بے رغبتی کری یمس برابر دیا اس میں اس طریقہ سے میں سنت اس میون امتی شیم میون امتی گویا کیا فرموز فرموز نکاح کار کیا تمہیں فرموز فرموز یا معاشر شباب او جوانو
منستطاع منكم الباءة فليتزوج یس نکاحس قابل ووت سہ کرو نکاح کیا کرو کیاز تم نا دیوان گمت پروردگارس تارن فکر یا معاشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج فرموس نکاح کرو چشم روزنو صاف چشم روزنو دامن روزو پاک بنان مز گھن مبتلا فمن لم يستطع فعليه بالصوم یمس ونکن رکاوٹ آس ہن نکاح کرت کن اعتبار کن اعتبار آس رکاوٹ کھا سہ روز روزدار ہاں سہ روز نفل روز تین سہ فإنه الوجاه یہ روز بن تمس گناہ نش بچن کا ذریعہ اک ڈھال ات ترغیب امس فرمک ومن تزوج فقط استکمل نصف الدین یم شخص نکاح کور کیا تم کیا کور فرمک نصف دین کورن مکمل کیا ہاں نصف دین کورن وی کچن روز پڑ نصف فل یتق اللہ فی نصف الباقی فرموس یس وی باقی دین ات مز تن خدایس آسمان تجن امی معنی گو ام کو پن دین مکمل کیا کرن یہ گھس کامیاب اور اللہ تعالیٰ تس فرماون یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ ایمان والو مکمل اسلام مز کت مز یعنی ساری احکامات انو بجا یعنی کہ نماز پڑھو اصل پاٹ اور کاربار کور خراب پاٹ کاربار کور ٹھیک پاٹ نکاح سن ہڑک یڑک کر تم کرو کی ولا تتبعوا خطوات الشیطان یہ تو شیطانس پت پت پکو نا یہ تو شیطانس امیک معنی گو اگر تھی اسلام پہ عمل کرو نا کی تیل کچھ پکن انہ لکم عدو مبین سی خطرناک دشمن